بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں آپ کو آج پھر کرونا کے حوالے سے جو سندھ میں اپڈیٹ ہے اس سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں. کل تک جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا 8,931 ٹیسٹ کیے تھے. اس کے بعد کل سے لے کے آج تک ہم نے 660 ٹیسٹ اور کیے ہیں، اور 660 یہ ٹیسٹ ملا کے ٹوٹل ٹیسٹ کی تعداد 9,589. کل تک ٹوٹل جو نئے کیسز تھے وہ 881 تھے. اس کے بعد کل سے لے کے آج تک 51 کیسز ایڈ ہو گئے ہیں. تو صوبہ سندھ میں 26 فروری سے لے کے آج تک 932 کرونا کے کیس ہوئے ہیں. آج کچھ اچھی خبر بھی ہے. کل ہم نے جو 124 زائرین تھے جو سکھر میں تھے، ان کا ہم نے ری ٹیسٹ کیا تھا، یعنی وہ ایک بار نگیٹو آ چکے تھے پہلے. ان کو کیور کرنے کے لیے، ان کو یہ ڈٹرمن کرنے کے لیے کہ ٹھیک ہو گئے، ہمیں دو ٹیسٹ کرنے پڑتے ہیں. کل ان 124 کا دوسرا ٹیسٹ ہوا اور وہ سب کے سب نگیٹو ہوئے. اس کے علاوہ 6 اور لوگ جن کا ہم نے دوسری بار ٹیسٹ کیا تھا وہ بھی نگیٹو ہوئے. تو کل کی تاریخ میں، یعنی پچھلے 24 گھنٹوں میں 130 لوگ ریکور کر گئے ہیں کرونا سے. ٹوٹل کرونا سے ریکور کرنے والے ہمارے پیشنٹس 253 ہیں، 253. اور یہ جو ٹوٹل ابھی تک انفیکٹ ہوئے ہیں ان کا 27.2% ہے. ان ریکور ہونے پیشنٹس میں 183 وہ پیشنٹس ہیں جو ایران سے پلگرمز آئے تھے، جو ہمارے پاس سکھر میں کوارنٹین میں تھے اور آئسولیشن سینٹرز میں تھے. اور اس کے علاوہ 70 اور پیشنٹس کیور ہوئے ہیں. جو ایک تکلیف دہ بات اور ایک افسردہ بات یہ ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 2 اور لوگ اپنی زندگی کھو چکے ہیں اس وائرس کی بدولت. تو یہ ٹوٹل تعداد ان لوگوں کی جنہوں نے اپنی زندگی کھوئی ہے وہ 17 ہو گئی ہے. اس وقت ہمارے پاس 662 پیشنٹس ہیں انڈر کیئر. ہم ہر ڈسٹرکٹ میں آئسولیشن سینٹرز بنا رہے ہیں. کراچی میں اس کی تعداد سب سے زیادہ ہوگی، لیکن ہر ڈسٹرکٹ میں ایک آئسولیشن سینٹر ہوگا. ہم یہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹلز میں ہم آئسولیشن سینٹرز بنائیں. اس کے بعد ہم جو ٹرشری کیئر ہاسپٹلز ہیں ان میں آئی سی یوز بنا رہے ہیں. آج ایک اور فیصلہ ہم نے کیا ہے، اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اور انتظامیہ کو ہدایت دی گئی ہے کہ جو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں ان کو بھی انشور کیا جائے کہ وہ اپنے اسپتال میں ان کی بیڈ کیپیسٹی کے حوالے سے کم از کم 10% کرونا پیشنٹس کے لیے آئسولیشن وارڈز بنائیں، تاکہ ان کی تیمارداری ادھر کی جا سکے. میں جو مخیر حضرات ہیں ان سے بھی درخواست میں نے کی ہے، میری کل بھی میٹنگز ہوئی تھیں، پرسوں بھی میٹنگز ہوئی تھیں، ان سب کو کہا ہے کہ وہ محلوں میں جہاں پہ غریب لوگ رہتے ہیں، خاص طور پہ جو مل اونرز ہیں، جو شاپ اونرز ہیں، انہوں نے مجھے کمٹ کیا ہے کہ جی وہ اپنے مزدوروں کو، اپنے ورکرز کو اس مہینے کی تنخواہ دے رہے ہیں. اگر وہ تنخواہ دے دیتے ہیں اس مہینے کی، اور جو انہوں نے خود کہا ہے کہ ہم دے رہے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی ہمیں جو دوسری اس کے کرونا کی وجہ سے مسائل ہیں کہ لوگوں کو راشن نہیں مل رہا ہے، وہ مسئلہ اتنا زیادہ نہیں ہوگا. لیکن اس کے باوجود میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو محلے دار ہیں وہ اپنے محلے والوں کا خیال کریں، مخیر حضرات، ویلفیئر آرگنائزیشنس، وہ لوگوں کا خیال کریں. حکومت بھی، حکومت سندھ نے ایک مہم شروع کی ہوئی ہے، لیکن ہماری ایک ہدایت سب کو ہے، اور یہ ہدایت ایک رائٹنگ میں بھی آ جائے گی، کہ راشنز دیتے ہوئے، امداد دیتے ہوئے، آپ نے سوشل ڈسٹنسنگ کو انشور کرنا ہے. ہماری پہلی جو وری ہے، جو ہمیں سب سے زیادہ پریشانی ہے، وہ پریشانی ہے کہ یہ وائرس سپریڈ نہ ہو. پہلی آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ سوشل ڈسٹنسنگ انشور کریں، کہیں پہ بھی لوگ جمع نہ ہوں. یہ ایک جرم ہوگا، اس لیے کہ آپ راشن تو دے رہے ہوں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں میں آپ وائرس ٹرانسفر کر رہے ہوں گے ایک سے دوسرے کو، اور وہ وائرس ان کی زندگی لے سکتا ہے. ہم نے کل ایک میٹنگ کی تھی، اور پوسٹ لاک ڈاؤن، یعنی لاک ڈاؤن کے بعد جو ہم ایس او پی فالو کریں گے، پوری دنیا بدل گئی ہے.
इस वायरस की वजह से अब ज़िंदगी गुजारने का तरीका फ़र्क हो गया है। इस फ़र्क तरीके में हम नए SOPs बनाएंगे हर इदारे के लिए, हर सेक्टर के लिए, दुकानों के लिए, इंडस्ट्रीज़ के लिए, मस्जिद के लिए। हम एक नया SOP बनाएंगे जिसके तहत उन लोगों को पोस्ट लॉकडाउन अपना काम करना पड़ेगा, और ऐसा ही SOP हम हर इंडिविजुअल, हर फर्द के लिए बनाएंगे, ताकि वो समझ सके कि इस वबा से जब तक इसका हल नहीं हो जाता, इसका वायरस नहीं आ जाता, इसकी दवाई नहीं मिल जाती, तब तक वो दवाई आपके हाथ में है, और दवाई वो सिर्फ यही है कि आप घरों पे रहें, ख़ास तौर पे बुज़ुर्ग हजरात और छोटे बच्चे इनके करीब ना जाएं। आपसे एक और रिक्वेस्ट, आपको हुकूमत के डिफरेंट लेवल पे, ख़ास तौर पे वो लोग जिनको पॉजिटिव आ जाता है, वो आइसोलेशन सेंटर्स में हैं, उनको इंतज़ामिया भी फ़ोन करती है, उनको सेहत खाते डिपार्टमेंट से भी फ़ोन आते हैं, आप उनके साथ कोऑपरेट करें और जो इन्फॉर्मेशन वो चाहते हैं, चाहे आपको दिन में अलग अलग जगह से कॉल्स आएँ, आप कोऑपरेट करें, ताकि आप जो इन्फॉर्मेशन देंगे उसी इन्फॉर्मेशन से हम आपकी मदद कर सकेंगे। हमने एक सिस्टम ऐसा बनाया हुआ है कि जिनको ज़्यादा ज़रूरत है हम ये डिटर्मन करते हैं, उनके पास पहली हमारी टीम्स पहुँचती हैं, तो कुछ देर कुछ ताखिर हो सकती है आप तक पहुँचने में। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद।